اللہ تعالیٰ کی مہربانی، تونسا شریف میں خاتون نے ایک ہی وقت 5 بچوں کو جنم دیا۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال تونسا میں عورت نے بیک وقت 5 بچوں کو جنم دیا ہے۔ ڈیرہ غازی خان کی تحصیل تونسا شریف کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں خاتون نے ایک ہی وقت 5 بچوں کو جنم دیا۔ ایم ایس ڈاکٹر طاہر حسین کے مطابق 5 بچوں بالکل صحت مند ہیں اور بچوں اور عورت کو کہیں بھی شفٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ بچوں کے والد سبز علی کا کہنا ہے کہ میری پہلے 3 بیٹیاں ہیں، جبکہ اب ہمارے یہاں بیک وقت 5 بچوں کی پیدائش ہوئی ہے، جن میں 4 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے، جس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ بچوں کی دادی کا کہنا ہے کہ گھر کا وارث آ گیا ہے، جس پر بہت خوش ہوں۔